आप देख रहे हैं रोशन पाकिस्तान न्यूज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शहजाद मलिक। रोशन बलूचिस्तान के नए प्रोग्राम का एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाज़िर है और आज हमारे साथ सईदा निदा काज़मी साहबा हैं, असिस्टेंट कमिश्नर हैं कोयटा सिटी की। इनका प्रीवियसली जो थोड़ा सा मैं आपको तारफ़ कराता जाऊँ, डायरेक्टर ऑपरेशन बलूचिस्तान फूड अथॉरिटी भी रह चुकी हैं ये, असिस्टेंट कमिश्नर ये पशीन भी हैं, असिस्टेंट कमिश्नर डायरेक्टर EPA भी रह चुकी हैं। तो अस्सलाम वालेकुम मैडम, कैसी हैं आप? ठीक ठाक है, खैरियत से? खुश आमदीद करता हूँ आपको आज के प्रोग्राम में और आपके टाइम देने का बहुत बहुत शुक्रिया। हमें कुछ कोयटा के हवाले से बताइएगा। हमें मालूम हुआ है कि आप यहाँ पे नई तैनात हुई, तो क्या कहेंगे इसके बारे में? कोयटा एक बहुत खूबसूरत शहर है, खूबसूरत लोगों का शहर है और मैं चूँकि बाय बर्थ यहाँ पे रह रही हूँ, मेरे फोर फादर्स बहुत अरसे से यहाँ पे रह रहे हैं, तो इस एरिया के साथ मुझे बहुत मोहब्बत, बहुत लगाव है और मैं इस पोस्ट पे रह के यहाँ के लोगों की खिदमत करना चाहती हूँ कि यहाँ पे जो चीज़ें ठीक नहीं हो सकी या जो चीज़ें ख़राब चल रही हैं उनमें किसी हद तक इम्प्रूवमेंट ला सकूं और कोशिश कर रही हूं कि इसके लिए जितनी मेहनत हो सके वो करूं। इसके लिए आपको काफ़ी सारी तगोदो भी करनी पड़ती होगी बीइंग अ वुमेन। आपको पता है बलूचिस्तान में है, लोगों का एक नैरेटिव मुख्तलिफ है बलूचिस्तान के बारे में। तो जब आप फील्ड वर्क में जाती है तो क्या आपको कभी कोई प्रॉब्लम्स हुई? क्या इसके बारे में क्या कहेंगे आप? यूजुअली जो बलूचिस्तान है ओवरऑल ये कबायली इलाका है, यहाँ के लोग कबायली रिवायात के साथ बहुत ज़्यादा मुंसलिक हैं। स्टार्ट में ऐसा होता है कि लोगों को एक्सेप्ट करने में एक ख़ातून को बड़ी प्रॉब्लम हो रही होती है क्योंकि वो देखते हैं कि एक ख़ातून आ गई हैं, लेकिन यहाँ के लोगों की अच्छाई एक ये बहुत है कि यहाँ के लोग ख़वातीन की रिस्पेक्ट करते हैं। एक्सेप्शंस आर ऑलवेज़ देयर क्योंकि मेल ओरिएंटेड सोसाइटी है तो कभी कभी हालात तंग भी हो जाते हैं ख़वातीन के ऊपर, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि ख़वातीन आगे ही ना आए। जब आप एक दफ़ा काम करके लोगों को बता देते हैं कि आप उनकी बेटरमेंट के लिए, उनकी फ़लाह के लिए काम कर रहे हैं, तो यही लोग आपका बहुत ज़्यादा साथ देते हैं और आपके शाना बशाना खड़े हो जाते हैं। मैम, एक वाक़या आपके साथ पेश आया, काफ़ी सारा सोशल मीडिया में भी चला, मीडिया में भी काफ़ी सारी बातें हुई। बीइंग अ जर्नलिस्ट मेरा अपना ज़ाती ख्याल ये है कि आप एक जगह पे गए और वहाँ पे कुछ एक्टिविटीज़ हो रही थी, आपके हुकाम बाला ने आपसे कहा तो आप गए वहाँ पे। तो मेरा ये ख्याल है कि वहाँ पे जो लोग थे वो लोग भी पढ़े लिखे लोग थे, तो क्या उनको ऐसा रवैया इख्तियार करना चाहिए था आपसे? देखिए, इस बारे में बहुत ज़्यादा लोगों ने चीज़ों को नेगेटिवली मैनिपुलेट किया। बहुत सारे लोगों ने वो चीज़ें दिखाई जिनका हकीकत के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं था और उस वक्त मुझे पता चला कि मेरे दुश्मन कौन है और दोस्त कौन है। देखें, आपसे मैं ये बात कहूँगी कि अगर ये वाक़या रोनुमा हुआ है तो इसके पीछे कुछ मुहर्रिकात हैं। अगर ये टास्क बहुत ज़्यादा इजी होता तो गवर्नर साहब ख़ुद क्यों इसके डायरेक्टिव्स देते, डिप्टी कमिश्नर साहब क्यों इन्वॉल्व होते, पुराने जितने मजिस्ट्रेट्स और AG साहिबान हैं उन्होंने क्यों हाथ खड़े कर लिए? ऐसी कौन सी चीज़ें थी जिसकी वजह से पुलिस को इन्वॉल्व होना पड़ा, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को इन्वॉल्व होना पड़ा और बहुत सारे लोगों को और इन्वॉल्व होना पड़ा? यानी कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हम मीडिया पर हाईलाइट नहीं कर सकते, तो लेकिन उस चीज़ को एक प्रोपेगेंडा की शक्ल दी गई, बदतमीज़ी की गई मेरे साथ, अच्छी खासी बदतमीज़ी। और जब मैंने रिएक्शन दिया तो बिल्कुल निदा साहबा के साथ हमने भी वो वीडियो क्लिप्स देखे, बार बार देखे, उनको रिवॉल्व करके देखा, रिवाइंड करके देखा हमने, तो उसमें कुछ ऐसा नहीं था। निदा साहिबा ने बातचीत की, उनको समझाया, लेकिन दूसरी तरफ अगर वो डॉक्टर्स थे तो वो भी पढ़े लिखे लोग हैं, उनको कोई ऐसी चीज़ नहीं करनी चाहिए थी कि एक ऑफिसर को इस हद तक जाना पड़े और वो मतलब उस हद तक चली जाए कि उनको शाउट करना पड़े, क्योंकि दोनों साइडों पे पढ़े लिखे लोग मौजूद हैं और हमें अपने ऑफिसर्स का एहतराम करना चाहिए, हमें अपनी वर्दी का एहतराम करना चाहिए। तो उसके लिए ज़रूरी है कि जब इस तरह के वाक़यात हों तो ना कि आप उस ऑफिसर को जो है वो उसका ज़िम्मेदार ठहराएं, बल्कि हमें ये देखना चाहिए कि वो जो चीज़ उस टाइम पे हुई उसका असल मुहर्रिकात क्या थे, वजूहात क्या थे। मैम, आपसे मैं ये भी पूछूँगा कि बलूचिस्तान में ये कहा जाता है कि ख़वातीन के हवाले से जो है वो
کچھ نہیں کیا جا رہا, ان کی تعلیم کے حوالے سے کچھ نہیں کیا جا رہا. میں آپ کو دیکھ رہا ہوں, آپ بلوچستان میں ہیں, آپ ایک ماشاءاللہ جو ہے وہ اسسٹنٹ کمشنر ہے کوئٹہ سٹی کی, تو پھر یہ کیا اور وہ کیا, اس کے بارے میں کیا کہیں؟ دیکھیں, اچھائیاں اور برائیاں, پازیٹیو اسپیکٹس اور نیگیٹو اسپیکٹس ہر جگہ پہ ہوتے ہیں کسی بھی چیز کے. تو یہ نہیں کہنا چاہیے کہ جی یہاں پہ بالکل تعلیم ہو ہی نہیں رہی ہے. وی آر ریپرزینٹنگ سافٹ فیس آف بلوچستان. خواتین ہیں اور بہت اچھی اچھی سیٹس پہ آ رہی ہیں, بہت اچھا کام کر رہی ہیں, ہم اس چیز کو پروموٹ بھی کر رہے ہیں. ہاں, بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو خواتین کی ایجوکیشن کے خلاف ہیں, تو ان سے میری یہ ریکویسٹ ہے کہ اس طرح کی جو خواتین آگے آ رہی ہیں ان کو دیکھیں, ان کے کام کو دیکھیں اور اپنی بچیوں کو آگے لے کر آئیں, کیونکہ پاکستان کی اپروکسیمیٹلی 50% بلکہ 50 سے بھی زیادہ آبادی خواتین پہ مشتمل ہے. تو اگر خواتین ایجوکیشن نہیں حاصل کریں گی تو اس ملک کی ترقی میں اپنا رول کیسے پلے کریں گی؟ ہاں, یہ کہا جاتا ہے کہ جی بہت سارے علاقے ڈپرائیوڈ ہیں, بیکورڈ ہیں, گوسٹ اسکولز کا کانسیپٹ ہے, یہ چیزیں نیگیٹو ہیں, ان کو ہم شن کرتے ہیں, ان کو ختم بھی ہونا چاہیے. اور والدین سے میری یہ ریکویسٹ ہے کہ جس طرح سے لڑکوں کو تعلیم کے لیے اسکولز میں بھیج رہے ہیں, لڑکیوں کو بھی بھیجیں تاکہ وہ سوسائٹی میں رول پلے کر والدین سکیں. کو آپ یہ کہیں گی کہ اپنی بچیوں کو تعلیمات زیادہ سے زیادہ دلوائیں, اسلامی تعلیم تو ہے ہی ہے لیکن باقی کی ایجوکیشن بھی, تاکہ ہمیں مزید جو ہے ناظرین ندا کاظمی صاحبہ جیسے مزید خواتین کی بھی ہمیں ضرورت ہے. تو آپ ابھی بلوچستان میں جب سے ہیں, یہاں پہ ایک چیز بڑی چل رہی ہے باقی صوبوں میں بھی اور میڈیا میں بھی کہ ایران سے کچھ پیٹرول آ رہا ہے, کچھ ڈیزل آ رہا ہے, تو اس کے حوالے سے آپ نے کوئی اقدام کیا بھی؟ جی, ریسٹرکشنز لگا دی گئی ہیں, باقاعدہ اس پہ ہم ایکشن لے رہے ہیں اور جو بھی کنسرنڈ اتھارٹیز ہیں وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. یہ ایک ایسی چیز ہے جس کو پالیسی لیول پہ کنٹرول کرنے کی زیادہ ضرورت ہے, کیونکہ بہت سارے ایسے ایریاز ہیں جو میری جورسڈکشن میں نہیں آتے, موومنٹ وہاں سے بھی ہو رہی ہوتی ہے. تو آئی بینگ این اے سی کین کنٹرول دیز تھنگز ان مائی ایریا اونلی. اوپر سے بھی اس کے اوپر سخت ہدایات ہیں اور ہم کوشش کریں کہ جو میرا پریمیسز ہے اس کے اندر اس طرح آپ کی مجھے یہ بتائیے کہ آپ کے خیال سے اس کا حل کیا ہو سکتا ہے, کہ اس کا حل یا سٹاپ کیا جائے؟ اگر اس کو سٹاپ کر دیا جاتا ہے تو جو لوگ اس سے کنیکٹڈ ہیں, جو روزگار جن کا بنا ہوا ہے, ظاہر سی بات ہے ایک چیز چل رہی ہے کافی عرصے سے, تو گورنمنٹ کے آفیسر کے ہونے کے ناطے آپ کیا کہیں گے اس کے اوپر, کیا حل ہونا چاہیے اس کا؟ دیکھیں, یا تو چیزیں ٹوٹلی لیگلائز ہو جانی چاہیے, ایک پراپر فورم, ایک پراپر طریقہ کار, پراپر NOC کا پروسیجر ہونا چاہیے, یا اگر اس طرح کی چیزیں ہیں جو کہ بالکل آؤٹ آف دا وے جا کے ہو رہی ہیں ان کو ٹوٹلی اسٹاپ ہو جانا چاہیے. یہ ایک ایسی چیز ہے جو پالیسی میکرز ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں. آئی بینگ این ایڈمنسٹریٹر کین ناٹ سے اینی تھنگ آن دس, ٹھیک ہے. اسی لیے میں کہہ رہی ہوں یا تو ان کو ٹوٹلی چینلائز کر دیں, ایک پراپر طریقہ کار بتا دیں جو بھی لوگ اس بزنس کے اندر انوالو ہیں کہ گاڑیاں اس طرح کی ہوں گی, اتنی کوانٹٹی کے اندر پیٹرول یا ڈیزل ہوگا جو آئے گا, یہ راستہ ہوگا جو لوگ استعمال کریں گے, یہ ٹائمنگز ہوں گی جو فالو کریں گے, تاکہ وہ لوگ افیکٹ نہ ہو جو اس روزگار سے منسلک ہیں, کیونکہ ظاہر ہم نے لوگوں کا روزگار بند نہیں کرنا. یا اگر یہ پاسبل نہیں ہے تو اس کے اوپر اتنا اسٹرکٹ چیک اینڈ بیلنس رکھا جائے کہ بارڈر سے یہ چیز ٹرانسفر ہی نہ ہو کر آئے, کیونکہ ہمیں جو ہے ہر ایک کو اپنا رول پازیٹیولی پلے کرنا ہوگا. کسی ایک بندے کے کہنے یا کرنے سے کچھ نہیں ہوگا, سب کو کلیکٹیولی. ابھی تک کی جو صورتحال چل رہی ہے اور ملک کی بھی چل رہی ہے, کشمیر کا معاملہ آپ کے سامنے ہے, تو اس ساری صورتحال میں آپ قوم کو کیا میسج دیں گے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے اس حالت میں؟ بلوچستان میں جو حالات ہیں آپ بہتر واقف ہیں ان سے, تو قوم کو اس کے حوالے سے کیا کرنا چاہیے, یا مزید ہمارے اداروں کو اس کے حوالے سے جو ہے وہ کیا ہونا چاہیے؟ پاکستان اس وقت کرائسس میں ہے اور بہت سارے حالات بہتر نہیں ہیں. میری سب سے یہی ریکویسٹ ہے کہ اپنے آپ کو چھوٹے چھوٹے حصوں میں ڈیوائڈ کرنے سے بہتر ہے کہ یونائٹڈ ہو جائیں. جب تک ہم اکٹھے ہو کر, یکجان ہو کر, یکدل ہو کر پاکستان کی حفاظت نہیں کریں گے, تب تک ہمارے لیے کچھ بھی کرنا بہت مشکل ہو جائے گا. ہمیں خود اپنی حالت کو سدھارنا ہوگا. ہم اگر کسی دوسرے کے اوپر ریلائی کر کے بیٹھے رہیں گے کہ جی وہ آئے گا اور حالات ٹھیک ہوں گے, وہ آئے گا اور حالات ٹھیک ہوں گے, تو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں. انڈیویجولی اپنے رول کو پازیٹیولی پلے کریں, کوشش کریں کہ جو نیگیٹو فورسز ہیں ان کو شن کریں, مل کے متحد ہو کر, یکجان ہو کر اس ملک و قوم کی حفاظت کریں. کشمیری ہمارے بھائی ہیں, ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں ہر فورم پہ, ہر میدان میں. لیکن جو پاکستان کے باقی صوبے ہیں, سندھ, بلوچستان, پنجاب, سرحد, ابھی تو KP کے کہلایا جاتا ہے, ان سب کو بھی یکجا ہونا پڑے گا, ایک پلیٹ فارم پہ آنا پڑے گا. کہتے ہیں نا, اقبال نے کہا ہے کہ خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی, نہ ہو جس کو خیال اب اپنی حالت کے بدلنے کا.
थैंक यू वेरी मच जी। बिल्कुल खुदा ने उस कौम की कभी हालत नहीं बदली कि जो कौम अपनी हालत खुद बदलना चाहे। हमें अपने पाकिस्तान का खुद ख्याल करना है, अपने बलूचिस्तान से खुद प्यार करना है। एक प्रोपोगंडा जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ चलाया जा रहा है, जो बलूचिस्तान के मतलब चलाया जा रहा है, उसको ख़त्म करना है। और अब तक के लिए इजाज़त दीजिए। शहजाद मलिक, रोशन पाकिस्तान न्यूज़, कोयटा।